चौकन्ने रहे। ناظرین آداب خبرن ہنز بلٹن عارف حسین قادری حاضر گوڑ خاص خاص خبرن پیٹھ اخ نظر مختلف محکمہ تو افسرن درمیان قریبی تال میلس چھ سٹھ اہمیت لوکن ہنز ومیز پور کرنے باپت سے سرکار سنجیدگی ہند مظاہرہ کران ایل جی منوج سنہا نو وطلوین ٹیکنالوجی چھ سیکورٹی نظام باپت اک بوڑ چیلنج بنان خارجہ وزیر ڈاکٹر ایس جے شنکر بجائی پاپر جی متعلق مرکزی سکیمن تو پروگرام ہز کارگر عمل آوری چھ وقت تقاض مرکزی وزیر بانو پرتاپ سنگھ تو ایل جی سند مشیر آر آر بھٹنگرن ہوت یوٹی مز نوین قائم کرنا آمتن ستن میڈیکل کالجن ہز تعمیراتی کام ہند جائزہ پروجیکٹن مقرر کرنا آمتس وقتس پیٹ آند بور دنس پیٹ دتک زور ون خبر تفصیل سان لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا ووت سماجی اقتصادی حصولیبی متحرک تو ذمہ دار انتظامیہ کن سرکار ست لوکن ہز ومیز واریہ حدس تام بڑھمس لیفٹنٹ گورنرن ہوت ایل جی ملاقات تحت آز اکی میٹنگ صدارت کران بیک ٹو ولیج پروگرام کس پیش رفتس جائز ورچوئل طریقہ منعقد کرنا آمتس ات ملاقات مز کر چیف سیکرٹری مختلف ضلع ہندو ترقیتی کمشنروں تو پولیس افسرو شرکت ات دوران وون ایل جی این سن ذمہ داری بنان زروک عام لوگ یم کت باپت مائل زم کر انتظامی عمل مز سرگرم شرکت تمو وون بیک ٹو ولیج پروگرام کس ژورمس مرحلس مز ٹور ساس پانچ ہت گزٹڈ افسرن سان مختلف سطری پنچہ ساس ملزم شرکت کران تمو وون ضلع ترقیتی کمشنرن تو مختلف محکمن ہدایت دن آمت تم گھن پریت قسم چہ خدمت دستیاب تونی یل زن پروگرامس دوران نوجوانن مز ہنر مندی پوشر دن خود روزگار پنچیتی راج ادارہ مزید مستحکم بنانے نش مکت پنچایت تو پائیدار کیو کلہم ترقی باپت بجائی سکیمن ہز ہاتھ فیصد عمل آوری کن خصوصی زون دن یوان چھو لیفٹنر گورنرن کر عام لوکن ست کت کرک تہندین مشکلات تو معاملن ہند حوالہ زانکاری حاصل تمو وون متعلق افسرن موقع پہ ہدایت دان سرکار لوکن ہند مشکلات دور کرنے باپت سٹھ سنجیدگی ہند مظاہرہ کران تو وقت تقاض ساری محکم تو افسر تھون قریبی تال میل سان کام کرت سرکار حاصل کرنے آمت کامیابی برقرار بھارت تو امریکہ چھ دہشت گردی ہند مقابلہ باپت سخت پیغام دان وونم شتوہ کاہ کن ممبئی حملن ہند مجرمن گھ سخت سزا دن یون خارجہ وزیر ایس جے شنکرن کر رات ممبئی اندر اقوام متحدہ سلامتی کونسل چہ دہشت گردی روٹ کرنے چہ کمیٹی ہندس افتتاحی اجلاس خطاب کران شتوہ کاہ کن ممبئی دہشت گردانہ حملن ہند سازش کرن والن تحفظ فراہم کرنے خاطر پاکستانس نقطہ چینی تمو کور اقوام متحدہ مز دہشت گرد لسٹس مز شامل کرنے باپت بھارت امریکہ چ کوشش رکاونے باپت چینچ تہ نقطہ چینی تمو دہشت گردی پہ قوبو پران بین الاقوامی کوشش مستحکم کرنے کس بھارت کس ارادس تہ پھیور عالمی دہشت گردی متعلق بھارت کس موقفس حمایت کران وون امریکی خارجہ وزیر اینٹنی بلنکن زاس اٹھ کے قتل عام کن مجرمن گھ سخت سزا دن یون ات دوران وون آز دم دہ دہشت گردی مقصد باپت نو تو وطلونی ٹیکنالوجی ہندس استعمالس روٹ کرنس پہ انسداد دہشت گردی کمیٹی ہندس اقوام متحدہ سلامتی کونسل کس مکمل اجلاس خطاب کران ڈاکٹر ایس جے شنکرن سے دہشت گردی لگاتار انسانیت باپت ساروی کھت بوڑ خطر تو ایشیا تو افریقہ مز دہشت گردی ہند خطر بڑان تو پھہلان تمو وون نو وطلونی ٹیکنالوجی سیکورٹی ڈھانچس بروٹ کن اخ ووک چیلنج کھڑا کورمت خبر ہند سلسلہ جاری گوڈی وقف Servercon, India ka geezer. Today, best in class technology, rust and shock proof ABS body or 5 star energy saving. Servercon geezer. Rakhe sub control mein. Khabram ashu beitun khair magdam. ایم ایس ایم ای مرکزی وزیر مملکت بانو پرتاپ سنگھن بجائی پراپر جیری متعلق مختلف مرکزی سکیمن تو پروگرام ہز کارگر عمل آوری پہ زور دیتمت تم اس سنگم ووج پور بیٹ انڈسٹری ست وابستہ یونٹ ہولڈرن ست حیال باوت کران ات موقع پہ وون تمو کت باعث اطمینان زیت ات انڈسٹری پوشر میلان تو بڑس تعداد مز نوجوان روزگارک موقع دستیاب سپدان تمو وون یمن یونٹ ہولڈرن پز مختلف مرکزی سکیمن ہند پور پور فائدہ تلن وزیرن وون یونٹ ہولڈرن ہند طرف تہذی نوٹس مز ان آمت مختلف معاملہ ان ترجیحی بنیادن پہ انزراؤن تمو کور چرسو ووج پور جن ابھیانس مز شرکت تو تلو کھیل مقابلس دس امہ علاوہ کر تمو عام لکن تو عوامی نمائندن ست کت بات
ایل جی سند مشیر آر آر بھٹنا گرن ہوت اکس بہلی پائی میٹنگ دوران اننت ناگ ورمل راجوری ڈوڑا کٹھوا ادھمپور تو ہندوار نوین قائم کرنا آمچن گورنمنٹ میڈیکل کالجن خاطر تعمیراتی کامن ہندس پیش رفت جائز ات دوران ون مشیرن عمل آوری ایجنسین زم این پن افرادی قوت مشینری مزید متحرک کرت کام ہندس رفتار اندر تیزی یوتھ یم پروجیکٹ مقرر وقت مز مکمل کرنے یین تاز مقرر وقت اندر یین کن تورت مز ہریر کر جموں کشمیر تو لداخ ہائی کورٹ چیف جسٹس جسٹس علی محمد ماگری کور آج ہائی کورٹ چہ جم ونگ باپت ای سیوا کیندر تو ای فائلنگ متعلق ہیلپ ڈیسک کاؤنٹر افتتاح ات موقع پہ جسٹس سنجیو کمار تو ہائی کورٹ دم جج صب موجود ہمو سہولتوں ستھ میلے وکیلن تو عدالتن کو رجوع کرن والن لوکن کافی راحت تو تم روزن پنن کیسن متعلق اطلاع آسانی سان دستیاب مکانات شہری معاملن ہز مرکزی وزارت جموں کشمیر کن 68 بلدیتی ادارن باپت 153 پروجیکٹن منظوری دزم تقریبا 17 روپین ہند مالیت کن ان پروجیکٹن آئے امرت کس دمس مرحلس تحت وزارت 15 اپیکس کمیٹی میٹنگ دوران منظوری دن وزارت ہند سیکرٹری منوج جوشی سند صدارتس مز منعقد ات میٹنگ مز کر دمو افسرو علاوہ سری نگر تو جموں میونسپل کارپوریشن ہندو کمشنرو شرکت نیشنل کانفرنس زنانہ ونگی ہند صدر شمیمہ فردوسن ورنہ امی پارٹی اس خاک نیا کشمیر پروگرامس مز زنان ہز با اختیری باپت ترتیب دتمت تو امہ حوالہ اس کام کرم سو ناقابل فراموش سری نگر پارٹی دفتر پہ پلوام ضلع چین زنانہ کارکنن ہندس اکہ دہ کس کنونشنس خطاب کران وون تمو یہ مز لوکن بنیادی سہولتن ہند حوالہ مختلف مشکلات بت زنان تنگ رنگ مشکلات وتراؤن پیوان تمو وون زنان پزی برہ کن جموں کشمیر موجودہ صورت حال مز نبر کڑنے خاطر پن پوری پور رول ادا کرن جموں کشمیر اپنی پارٹی ہند اک اجلاس سپد آج پارٹی ہند سری نگر صدر دفتر مز سینئر لیڈر غلام حسن میر سند صدارت مز منعقد ات دوران ہوت اجلاس مز شامل لیڈرو شمالی کشیر ہندس موجودہ سیاسی صورتحال جائز تو پارٹی زمینی سوتھرس پہ مزید مضبوط بنانے باپت آئی واریا اہم فیصلہ نن اجلاس دوران آو پارٹی طرف جاری عوامی رابطہ مہم ہند تائز ہن ات موقع پہ وون غلام حسن میرن پارٹی لیڈرن تو کارکنن زم گھن پنن سیاسی سرگرمیاں تو عوامی رابطہ مہم مز ون ٹیگور ہال سری نگر سپد ازک پہ سری نگر گوڈنک بین الاقوامی فلم فیسٹول شروع ات دون دہن ہندس فیسٹولس دوران واحد بین الاقوامی شارٹ فلمن ڈاکومینٹری تو موسیقی ہند ویڈیو سکریننگ کرنے افتتاحی تقریب پہ کر صوبائی کمشنر کشمیر پی کے پولین مہمان خصوصی سند حیثیت شرکت اس دن ات موقع پہ واحد دم اہم شخصیت موجود آس ڈویژنل کمشنر وون یہ فلم فیسٹول منعقد کرنس پہ خوشی باوان قابل ذکر ات فیسٹولس ملک کن سارے حصن ہند مندوبین شرکت کران تمو بہ ومیز بروہ کن کرن ات فیسٹولس مز ملک نبرم مندوبین شرکت سینئر مقامی آرٹسٹو کور یہ منعقد کرنا آمتی امی فیسٹول کن منتظمینن ہند شکریہ بنڈپور ضلع ترقیتی کمشنر ڈاکٹر اویس احمدن تل آج بنڈپوری معزز شہرین ہند باپت اکس گھرس دس یہ سہولت سماجی بہبود محکمہ مرکزی سرکار چہ سماجی انصاف تو ایمپاورمنٹ وزارت سنج اے وی اے وی سکیم تحت قائم کرم ات موقع پہ وون ضلع ترقیتی کمشنر معزز شہرین ہند باپت کھینس چینس تو روزنس سان مختلف سہولت دستیاب تھونے باپت یہ گھر قائم کرنے آمت تمو وون ات گھرس مز روزن والین معزز شہرین طبی سہولت دستیاب تھونے باپت روزن ڈاکٹر تو نرس تعینات جے کے ای ڈی آئی ڈائریکٹر اعجاز احمد بٹن ورنہ سرکار باپت چھ ممکن سہ کر سارے پریمت لکھمت نوجوان نوکری فراہم تمو وون آئی ٹی آئی تلباغ پانپر کن طالب علم ہند خاطر صنعت کاری متعلق اکس زانکاری پروگرامس مز شرکت کران نوجوان پہ صنعت کاری مز دلچسپی ہاون تمو وون وقت و تقاض فوڈ پروسیسنگ باغبانی پشو پالن فیشن ٹیکنالوجی تو یتھن دم سیکٹر ان ہند باپت خام مواد مقامی طور موجود تجارت کیو روایتی طریقوں بجائے اختراع اندر سٹھی ضرورت تمو وون انسٹیٹیوٹ مختلف پروگرامن ساز کران اس زن مختلف سرکاری پروگرامن ہند حوالہ نوجوان پور زانکاری فراہم کرنے یت ہے
قبائلی معاملن ہند سیکرٹری شاہد اقبال چودھری کور آج بیک ٹو ولیج پروگرامس تحت شوپین ضلع کے شیرمال پنچیتی حلقہ دور لکن ست کت بات کران وطلو سیکرٹری بیک ٹو ولیج پروگرام اہمیت افادیت تمو وون لکن ضلع انتظامیہ ست رابطہ تھونے باپت اس ضلع چہ ترقیتی ضرورت صحیح پا پور کر تمو کور ڈی ڈی سی چیئرپرسن تو ممبرن ست خیالن ہند تبودل بیک ٹو ولیج پروگرام کس دورمس مرحلس تحت مختلف پروگرام سانس جاری ات سلسلس مز کر اہربل کلگام منعقد کرنا آمچس پروگرامس مز ڈائریکٹر ٹوریزم فضل الحسیبن شرکت ات دوران ون تمو انتظامیہ سیاحتی جائے اہربل مزید لوبون بناونے باپت کوشش کران تمو ون ات یہ جلدی وند کھیلن سانس کر پروگرامس دوران آئی مختلف عوامی نوعیت معاملہ تو مسل تائریکٹر سن نوٹس مز ان دوران ات دون دہن ہندس پروگرامس مز کر ڈائریکٹر سکول ایجوکیشن کشمیر تصد حسین تو دیمن محکمن ہند سربراہ شرکت تو کرک لوکن ہند مسلن ہن زانکاری حاصل بیہ ہتک پنن ماتحت محکمن ہندس کام کارس تائز فائنانس محکمک ڈپٹی سیکرٹری محمد امین ہت جن ابھیانس تحت شاہد مرغ بلاک کن واحد پنچایت حلقن ہند دور کرت یمو پنچایتو دس در دس نین آمتن مختلف ترقیتی کام ہند جائز تمو کر پنچیتی راج ادارن ہند نمائندن تو عام لکن ست کت تو وطلو بیک ٹو ولیج پروگرام اہمیت بیک ٹو ولیج پروگرامس تحت کر چیف سیکرٹری سن پرائیویٹ سیکرٹری لطیف احمدن یم امی مرحل کی ژورمہ مرحل باپت نامزد افسر تھی ناوگام بی سری نگر منعقد گرام سبھا ہن صدارت یت اندر ڈی ڈی سی ممبرو بی ڈی او تو دیم افسر تھی شرکت کر سبس دوران تل لکو مختلف بنیادی سہولت متعلق مطالبہ تو افسر موصوف دت تم یقین زی یم مطالبہ ان متعلق محکمہ ست تلن یس یہ وقت پہ انزلونے ان پتہ ہو افسر موصوف سی ایس سی وین جنڈ کنترمہ اکتوبر پریت وری ورلڈ سٹروک ڈے رنگ منانے ات موقع پہ کور سپر سپیشلٹی ہسپتال سری نگر نیورالجی شعبن سٹروک اویئرنیس اینڈ اپ ڈیٹ موضوع پہ اکہ پروگرام سنز یا دوران سپر سپیشلٹی ہسپتال سری نگر سکم صور تو ایس ایم ایچ ایس ہسپتال ست وابستہ نیورالجی شعبہ کے مختلف ماہرو موضوع کن مختلف پہلون پہ خیال باوت کر پروگرام صدارت کر گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر کے پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر سامیہ رشیدن آپ کو پتا ہے اسٹروک کتنا امپورٹنٹ ہے اسٹروک یہ ورلڈ وائڈ آؤٹ آف 56 ملین ڈیتھس اکر ایوری ایئر ہر سال 56 ملین لوگ مر رہے ہیں ڈفرینٹ ڈیزیز کی وجہ سے اس میں اسٹروک اور کارنری آرٹری ڈیزیز کانسٹیٹیوٹ کرتا ہے 25% سو ہم اس کا بول رہے ہیں کہ اسٹروک جو ہے یہ ورلڈ لیڈنگ کاز آف ڈیتھ مورٹیلٹی سیکنڈ لیڈنگ کاز آف مورٹیلٹی اینڈ تھرڈ امپورٹنٹ کاز آف ڈسیبلٹی سو ہم یہ لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ جو یہ اس اسٹروک اور اس کے اویئرنیس کا مقصد ہے کہ لوگوں میں اسٹروک کے سائنز جو ارلی پہچان جائیں اور انفارم کرے اور پیشنٹس کو ود ان ونڈو پیریڈ ہاسپٹل ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں لے آئے اور ان کا اسٹروک انٹروینشن ہو جائے سپر اسپیشلٹی ہسپتال سری نگر نیورالجی شعبہ پروفیسر تو ہیڈ ڈاکٹر بشیر احمد ثنائن وون امی پروگرام ویسنو امی موضوع بھارتس مز سری دس کووڈ نش بچاو زہ ہت کنوہ کروڑ دہٹ لچھ کھت زیادہ ویکسین کرنا آمت بہہ پہ چودہ ورش وانس ہندین شرین آئی ٹور کروڑ بہہ لچھ کھت زیادہ ویکسین گوڈنک ڈوز رنگ دن بھارتس مز زیر علاج مریضن ہند تعداد اردہ ساس اٹھ شیت پتمن ٹوہن گھنٹن دوران کووڈک اک ساس پانچ ہت ژسَتھ نئی معاملہ برہ کن آمت صحت یابی ہند شرح سری دس ارنمت اشاریہ ست ست فیصد پتمن ٹوہن گھنٹن دوران زاس اکھ ہت اکہٹھ بیمار بلیمت سیاحتی جائے گلمرگ سپود دون دہن ہند گلمرگ فیسٹول ازک پہ شروع فوج ڈیگر ڈویژن امی فیسٹول سنز کورمت ٹنگ مرگ پہ گلمرگ تام منعقد کرنے آمت ٹی وی ترنگا ریلی ست سپد فیسٹول شروع ات شہرہ آفاق سیاحتی جائے کن زیادہ کھت زیادہ سیلانی لاگم کر ہند نوجوان مز گپ صلاحیت پوچھر دن تو تم مناسب پلیٹ فارم دستیاب تھونے باپت امی مولک سنز کرنے آمت وزیر اعظم نریندر مودی کرن پگہ صبح کہہ بجے من کی بات پروگرامس من ملک تو ملک نبرم لوکن خطاب یہ آج تہذی ریتوار پروگرام ثنمتم شمار یہ پروگرام یہ آل انڈیا ریڈیو تو دوردرشن اے آر وائی ویب سائٹ تو نیوز آن ایئر موبائل چین تمام نیٹ ورکن پہ نشر کرنے تو آخرس پہ موسم متعلق زانکاری
موسمیات محکم کی اطلاع مطابق ان والن ثوہن گھنٹن دوران وادی مز نب صاف روزن انمان سری نگر اس آز دھوک زیادہ کھوتے زیادہ درجہ حرارت زوتو اشاریہ 8 ڈگری سیلسیس یہ دن رات روز کم کھوتے کم درجہ حرارت ز اشاریہ 6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا آو ہپاریا جمع آز دھوک زیادہ کھوتے زیادہ درجہ حرارت 15.4 ڈگری سیلسیس تو رات روز کم کھوتے کم درجہ حرارت آو 16 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے ست خبرن ہند بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زن باپت ہوں تھی سون ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج ایٹ دا ریٹ ڈی ڈی نیوز سری نگر لاگ ان کرت امہ علاوہ خبر یوٹیوبس پہ دستیاب دی فی الحال اجازت خدا حافظ